نہیں. دوسری بات یہ کہ فلق اور ناس کیا, فلق اور ناس کے بارے میں حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ تعالی نے فرمایا معرف القرآن میں, یہ فلق اور ناس اس زمانے میں پڑھنا اتنا ضروری ہے جتنا آکسیجن. کیا یعنی جتنا ہوا انسان کے لیے ضروری ہے, اس کے بغیر تو کیسے بچے گا, اتنا ضروری ہے. کہ کیوں کہا کہ مخلوق کے شر سے کیسے بچے گا, کیا مخلوق کے شر سے کیسے بچے گا. مخلوق ستاتی ہے, جادوگر الگ ہیں, جنات الگ ہیں, اور نظر آدم الگ ہے, اور حاسدین الگ ہیں, کیا کرے گا. اس لیے اللہ تعالیٰ سے کہا قل اعوذ برب الفلق, آپ فرما دیجئے میں پناہ مانگتا ہوں, یعنی مجھے پناہ دے دیجئے بچنے کی جگہ. کس سے مانگ رہا ہے؟ رب الفلق سے. فلق کا مطلب ہے جو اندھیرے کو ختم کر کے روشنی لاتا ہے. قل اعوذ برب الفلق. کس سے؟ من شر ما خلق. یا اللہ جو مخلوق آپ نے پیدا فرمائی ہے اس کے شر سے مجھے نجات دے, اس کے شر سے مجھے. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب. اور اندھیرے کے ڈر سے, کسے شر سے جب وہ اندھیری چھا جاتی ہے. حدیث میں ہے کہ بہت ساری مخلوق اللہ تعالیٰ دن کو بند کر کے رکھ لیتی ہے مخلوقات کو, اور جو ہی مغرب کا وقت ہو گیا ان کو چھوڑ دیا جاتا ہے. تو رات ان کی رات, ظاہر سی بات ہے جب ان کو رات کو بھی بند کریں گے دن میں بھی بند کریں گے. وہ کہیں گے ہماری بھی تو حق ہے, کچھ وقت ہم کو دے دو. اس لیے کہا بھائی دن دے دو انسانوں کو. کن کو؟ انسانوں کو. گھومیں گے, کھیتوں میں جائیں گے, کام کریں گے. رات دے دو دوسرے مخلوقات کو. تو جب رات آ گئی تو ساری مخلوقات نکل گئی اپنے اپنے جگہوں سے. اس سے فرمایا وامن شیر غاسقین الى وقب. اور چونکہ یہ ایک خاص پس منظر میں یہ صورت نازل ہوئی ہیں, جب مدینہ طیبہ کے یہودیوں نے اور جادو کیا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر, لبید نے اور اس کی بیٹیوں نے مل کر. اس سے فرما وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ, اور جادوگروں کی شر سے ہم کو بچا لیجیے. وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ اِذَا حَسَدَ, اور حاسد کی حسد سے بچا لیجیے, حاسد کی حسد سے. بہرحال یہ فرمایا کہ تو نظر سے بچنے کے لیے, حاسدین کی حسد سے بچنے کے لیے, اور شیاطین سے بچنے کے لیے, اور بالخصوص وسوسوں سے بچنے کے لیے فلق اور ناس. فلق اور